सुन सुन कर सुन्नी कहलाने का ज़ौक खत्म कर दो, बल्कि नबी की सुन्नतों पर अमल करके सुन्नी मुसलमान बनो। बड़ी जरूरत है आज मेरे प्यारे। आप देखें कितनी अजीम नेमत है, कितनी अजीम नेमत है ये नमाज। आप सभी कहते हैं नमाज कितनी अजीम नेमत है, आपने उसको नेमत समझ के कभी पढ़ने की कोशिश ही नहीं की। अब आप उनसे पूछिए, सुल्तानुल मशाइख महबूब इलाही की बारगाह में आइए, वो क्या फरमाते हैं? वो फरमाते हैं कि नमाज एक ऐसी चीज है, एक ऐसी अजीम नेमत है कि अगर अल्लाह ये नेमत अता ना करता तो कोई आशिक इश्क की आग से अपने वजूद को बचा नहीं पाता। फरमाते हैं कि नमाज ही वो चीज है जब इश्क की तपिश बढ़ती है और वो नमाज में खड़ा हो जाता है तो नमाज उस इश्क की तपिश को ठंडा कर देता है। अजीब अजीब नेमतें हैं इसमें, इस नमाज में मेरे प्यारे। नमाज वो चीज है कि अगर तुम उससे मोहब्बत कर लो ना, और उसने अगर तुमसे मोहब्बत कर ली ना, तो फिर इसके बगैर करार भी नहीं आएगा। अजीम नेमत है मेरे प्यारे, इस नेमत से हमने अपने आप को महरूम कर रखा है। आज के दौर में तो बहुत जरूरी है, बहुत जरूरी है। आप देखें भाई के दिलों में भाई के लिए प्यार नहीं, बाप के दिलों में वो बेलोश शफकत नहीं, बेटे के दिलों में बाप के लिए वो इज्जत नहीं, घरों का माहौल खराब है, खुद गर्जी है, सेल्फिशनेस है, किसी को किसी से मतलब नहीं। ऐसे ही तो माशरे में हम जी रहे हैं, किसी के दुख से किसी को दुख नहीं होता, किसी की खुशी से खुशी नहीं, हसद पैदा हो जाता है, इसी का तो माहौल है। ऐसे ही तो माहौल में जी रहे हैं हम। ये सब क्यों हो रहा है? इसलिए कि हमारे कल्बों में गुनाहों की एक कसाफत तमीज पर्दा पड़ गया। तो जो हमारे कल्ब की रूहानियत है, जो उसका नूर है, वो उस गुनाहों के दबीज पर्दे में दब गया है, इसलिए बुराइयां हमारी जिंदगी में नजर आती हैं। मेरे प्यारे, इसको साफ कैसे करें? अजीम नेमत की नमाज। अल्लाह के प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि जब एक बंदा नमाज के लिए खड़ा होता है और इससे पहले कि वो अल्लाह अकबर कहे, कहने ही वाला होता है कि अल्लाह तबारक व तआला एक फरिश्ते को हुक्म देता है, देखो ये बंदा मेरी बारगाह में हाजिरी देने के लिए आ रहा है, नमाज पढ़ने के लिए आ रहा है, अल्लाह अकबर कहने के लिए जा रहा है। इससे पहले कि वो अल्लाह अकबर कहे, जाओ जाओ, इसके अंदर जो नजासत है गुनाहों की, उस नजासतों को इससे अलग कर लो, उन नजासतों को अलग कर लो। ये पाक साफ था, इसने वजू करके अपने आप को नमाज के लायक बनाया, ये सब जाहिरी नजासतें थी, लेकिन जो अंदर की नजासतें हैं वो इस पर कुदरत नहीं रखता कि इसे अपने से दूर कर दे। और ये मुझ पाक की बारगाह में आ रहा है तो इसका जाहिर और बातिन दोनों पाक होना चाहिए। तो फरिश्ते जाओ, इसके अंदर जो नजासतें हैं गुनाहों की, इससे उसको अलग कर दो। इससे पहले कि अल्लाह अकबर कहे और नमाज में आए, फरिश्ता आता है और उसके अंदर जो नजासतें हैं उससे निकाल कर अलग कर देता, अलग कर लेता है। फिर उसके बाद जब वो नमाज से फारिग होता है बंदा, तो फरिश्ता कहता है, मौला तेरे हुक्म से जब ये नमाज पढ़ने आया था तो मैंने इसकी सारी नजासतों को, गुनाहों को इससे अलग कर लिया था। अब ये नमाज पढ़ चुका तो अब इन गुनाहों का इसके क्या करूं? ये जो गुनाह इससे अलग किए थे उनका क्या करूं? अल्लाह की मशीयत मुस्कुरा उठती है, उसकी रहमत पुकार उठती है, फरिश्तों जब अलग कर लिया है तो अलग ही रहने दो। सुभान अल्लाह, अल्लाह अकबर, कितनी बड़ी नेमत है। अब जरा देखो, फजर में पढ़ लिया, सारे गुनाह अलग, 4 घंटा गुजारा, जोहर पढ़ लिया, जितने बीच में गुनाह हुए थे वो फिर अलग, असर से जोहर से असर तक फिर 3 घंटा गुजरा, जितने गुनाह हुए थे वो उस वक्त अलग, असर से मगरिब के दरमियान जो गुनाह हुए मगरिब पढ़ लिया वो अलग, फिर मगरिब से इशा तक अगर गुनाह हुए थे इशा पढ़ लिया वो अलग। तो बताओ मुझे, क्या तुम्हारी जिंदगी में बैलेंस में गुनाह बचेगा क्या? 5 वक्त की नमाज पढ़ोगे तो बैलेंस में कुछ बचेगा? जब बैलेंस में कुछ नहीं बचेगा, दिल साफ रहेगा, रूहानियत रहेगी, कल्ब में नूर रहेगा, तो फिर भाई के दिलों में भाई के लिए मोहब्बत पैदा होगी, नफरत नहीं। बाप के दिलों में बेटों के लिए बेलोश शफकत पैदा होगी, मतलब की मोहब्बत नहीं। बेटे के दिलों में बाप के लिए इज्जत पैदा होगी, अकीदत की इज्जत पैदा होगी, जरूरत की नहीं। भाई के दिलों में भाई के लिए मोहब्बत पैदा होगी, नफरत नहीं।
میرے پیارے یہ نفرتیں صرف اس لیے ہیں کہ ہمارے دل گندے ہو گئے ہیں اور صاف کرنے کا اللہ نے بہترین نعمت عطا فرمائی تھی، ہم نے اس سے اپنے آپ کو دور کر رکھا ہے۔ یہ حسد، یہ نجاستیں اپنے سینوں سے دور کرنے کی ضرورت ہے۔ اپنے اندر اتحاد رکھو، محبت رکھو۔ تم نفرتوں کو بانٹنے کے لیے زمین کو نہیں رکھے گئے ہو، تم تو محبتوں کو پھیلانے کے لیے رکھے گئے ہو۔ ہماری یہی تاریخ ہے، ہماری یہی تاریخ ہے۔ ہم نفرت کرنے والے نہیں ہیں، دنیا کو پیغام محبت دینے والے ہیں۔ تو دو گے تب نہ کوئی چیز جب خود تمہارے اندر ہوگی۔ جب تمہارے اندر محبت نہیں تو لوگوں کو بانٹو گے کیا؟ میرے پیارے، اپنے آپ کو پہچاننے کی ضرورت ہے۔ تم دنیا کے دوسری قوموں کی طرح نہیں ہو، اپنے آپ کو پہچانو، اپنے آپ کو بدلنے کی کوشش کرو، بدلنے کی کوشش کرو۔ سوچو کوئی کام کرنے سے پہلے کہ ہم جو کام کر رہے ہیں اس سے ہمارے آقا خوش ہوں گے کہ نہیں؟ ہماری اس عمل سے ہمارے آقا ناراض تو نہیں ہوں گے؟ ناراض ہوں گے تو اس کام کو تمہیں چھوڑ دینا چاہیے، اور خوش ہوں گے اس کام کو تمہیں کرنا چاہیے۔ آپ سب اس مدرسے کے اجلاس میں آئے، ایک اچھا کام کیا، اچھا کام کیا، کیونکہ جہاں پر صالحین کا ذکر ہوتا ہے وہاں اللہ کی رحمت کا نزول ہوتا ہے۔ تو اب جتنا ذکر ہو رہا ہے نا، اللہ کی رحمت کے سائے میں آپ بیٹھے ہیں، نزول رحمت ہو رہا ہے، آپ اس کی شکل چھایا میں بیٹھے ہیں۔ اور دوسری بات پریکٹیکل میں کہوں، آپ مجھے بتائیے، آپ یہاں 5 گھنٹے سے بیٹھے ہوئے نا، 5 گھنٹے سے بیٹھے ہوئے ہیں، آپ کا یہ عمل، اس بیٹھے ہوئے وقت میں آپ کو کتنی بار دنیا یاد آئی؟ کوئی دنیا یاد آئی؟ کسی سے حسد پیدا ہوا؟ کسی سے بغض ہوا؟ کسی کی عیب پر نظر گئی؟ دنیا کی برائیاں کچھ آپ ملوث رہے؟ نہیں۔ دیکھیے، یہی اسی کا نام دین ہے۔ جب ذکر خیر ہوتا ہے تو دنیا سے آزاد کر دیتا ہے، رضا الہی کی طرف دل کا میلان ہونے لگتا ہے۔ آپ کو دیکھیے، اس 5 گھنٹے میں آپ یہ کہہ سکتے ہو کہ ہماری ایک زندگی ایسی تھی جب ہم دارالعلوم ہاشمیہ نادریہ فیضان سرکار کلاں کے اجلاس میں تھے تو ہماری زندگی کا وہ 5 گھنٹہ ایسا تھا جہاں ہماری زندگی میں صرف دین ہی دین تھا، دنیا نہ تھی۔ کوئی ان جلسوں میں آنے سے یہ اعزاز ملتا ہے، یہ برکتیں ملتی ہیں۔ یہاں آنا، یہاں بیٹھنا یہ نقصان کا سودا نہیں ہے، یہ سب فائدے کا سودا ہوتا ہے۔ میرے پیارے، ہم یہ دعا کرتے ہیں کہ اللہ پاک آپ کے اندر وہ احساس پیدا کرے، وہ احساس، یا رب دل مسلم کو وہ زندہ تمنا دے جو روح کو تڑپا دے اور قلب کو گرما دے۔ آپ سب کچھ کر سکتے ہو، بس ایک احساس کی ضرورت ہے۔ اپنے آپ کو آزاد مت سمجھیے۔ آپ دعویٰ کرتے ہو غلام مصطفیٰ بننے کا، لیکن غلامی کا حق ادا نہیں کرتے۔ پوچھو میرے پیارے، ان لوگوں سے پوچھو، طائف کی وادی ہے، نبی لوگوں کو ہدایت دینے کے لیے تشریف لے گئے ہیں، کیا کرنے گئے ہیں؟ جہنم سے آگ سے نکال کر، جہنم کی آگ سے نکال کر جنت کی بہاروں میں لے جانے کے لیے گئے ہیں نبی۔ ان سے کچھ لینے نہیں گئے تھے، ان کو دینے گئے تھے، لیکن ان ناسمجھ لوگوں نے نبی دینے گئے تھے سمجھا ہی نہیں، پتھر پھینک رہے ہیں، راہوں میں کانٹے بچھا رہے ہیں۔ یہ تو ہوا اوباش لڑکوں کو نبی کے صحابہ کی طرف لگا دیا، وہ پتھر پھینک رہے ہیں، ہوٹنگ کر رہے ہیں، مسخرہ پن کر رہے ہیں، توہین کر رہے ہیں، سب کچھ کر رہے ہیں، اسٹون تھروئنگ کر رہے ہیں۔ یہ تو تاریخ میں ملے گا۔ نبی کے اوپر پتھر پھینکے گئے، صحابہ چاروں طرف سے آ گئے، ان پتھروں کو صحابہ نے اپنے اوپر لے لیا، صحابہ گھائل ہو گئے، زخمی ہو گئے، یہ تو ہے، لیکن تاریخ یہ نہیں دکھا سکتی کہ کسی ایک صحابی نے بھی کوئی پھینکے ہوئے پتھر کو اٹھا کر ان پھینکنے والوں کی طرف پھینکا۔ سبحان اللہ۔ ان پھینکنے والوں کی طرف نہیں پھینکا، بلکہ آقا رحمت صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے آقا مولا کا کیا، وہ ان کا ایکشن تھا، ظالمانہ ایکشن تھا۔ اب نبی کا ری ایکشن دیکھو کتنا رحمت بھرا ری ایکشن ہے۔ وہ پتھر پھینک رہے ہیں، اللہ کے پیارے حبیب آقا مولا رب کی بارگاہ میں دعا کیا کریں، مولا تو انہیں ہدایت دے۔ وہ پتھر پھینک رہے ہیں، آقا ان کی ہدایت کے لیے دعا کر رہے ہیں۔ ہم ایسے نبی کی امتی ہیں میرے پیارے۔ ہم غیروں کو معاف کر دیتے ہیں، اپنوں کو معاف کرنے کا کوئی ذوق و جذبہ ہمیں نہیں ہے، بلکہ اپنوں کے لیے تو اور شدت ہے۔ جبکہ اللہ نے ہماری کیا پہچان بتائی تھی؟
کیا پہچان بتائی تھی؟ اللہ نے یہ پہچان بتائی تھی کہ یہ جو میرے محبوب ہیں، ان کی جو امت ہے، ان کی پہچان کیا ہے؟ یہ آپس میں صلہ رحمی سے کام لیتے ہیں، غیروں کے مقابلے میں سخت رہتے ہیں۔ اس کا الٹا ہو گیا، آج ہم اپنوں سے سخت رہتے ہیں، غیروں سے صلہ رحمی سے کام لیتے ہیں۔ میرے پیارے، اپنے معاشرے کو اچھا کرنے کی کوشش کرو اور اپنے بچوں کو علم کی طرف لاؤ، پڑھاؤ انہیں۔ علم بہت ضروری ہے، اور صرف علم ہی نہیں، بعمل بناؤ، اور بعمل کے ساتھ ساتھ نیت میں اخلاص رکھو، اخلاص رکھو، تبھی تمہارا علم تمہیں فائدہ دے گا۔ میں ان بچوں سے بھی کہتا ہوں، تم حافظ قرآن بن گئے بیٹا، یہ علم حاصل کرنا منزل مقصود نہیں ہے، یہ کافی نہیں ہے، بلکہ علم عمل کے لیے ہوتا ہے۔